بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، حسین ایسا عظیم کاری ہے، حسین ایسا عظیم کاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، جان پہ جان لوگ دیتے ہیں، جان پہ جان لوگ دیتے ہیں، نانا اس لیے جان تجھ پہ واری ہے، نانا اس لیے جان تجھ پہ واری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، دیکھے اکبر حسین کہنے لگے، دیکھے اکبر حسین کہنے لگے، نانا تیری تصویر تجھ پہ واری ہے، نانا تیری تصویر تجھ پہ واری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، سرحد دین پر خدا کی قسم، سرحد دین پر خدا کی قسم، علم والے کی پہرا داری ہے، علم والے کی پہرا داری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، حسین ایسا عظیم کاری ہے، حسین ایسا عظیم کاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، قرآن جاری ہے۔